अस्सलामुअलैकुम। स्ट्रेट टॉक में खुश आमदीद। आपके साथ मैं हूँ आयशा बख्श। वजारत ख़जाना की इकनॉमिक अपडेट आउटलुक के मुताबिक रवां माली साल के पहले 6 माह में महंगाई काबू में, ज़र मुबादला के ज़खायर मजबूत और रुपए की कदर मुस्तहकम रही। मगर इसी रिपोर्ट के मुताबिक बरामदात में कमी और दरामदात में नुमाया इजाफा हुआ। मजबूत मईशत की बुनियादी अलामत बरामदी इजाफा होती है, मगर यहाँ सूरत हाल इसके बरक्स दिखाई देती है, जो इस्तेहकाम के दावों पर सवाल खड़ा करती है। इस रिपोर्ट के मुताबिक बराह रास्त बैरूनी सरमायाकारी में गुज़िश्ता साल के मुकाबले में शदीद कमी आई। पहली शशमाही में बैरूनी सरमायाकारी का हजम कम रहा और 1 महीने में सरमाया मुल्क से बाहर गया। अगरचे मालियाती एतबार से कलीलुल मुद्दती सरमायाकारी रिपोर्ट हुई, मगर ये तवीलुल मुद्दती एतमाद की अलामत नहीं है। ये हकीकत वाज़ेह करती है कि सरमायाकार सनती या पैदावारी मंसूबों के बजाय वक्ती मुनाफे को तरजीह दे रहे हैं, जो मईशत के लिए एक संजीदा चैलेंज है। वजारत ख़जाना के मुताबिक महंगाई की शरह कम होकर मोतदिल सतह पर आ चुकी है और पहली शशमाही में औसत महंगाई महदूद रही। ताहम ये हकीकत अपनी जगह पर मौजूद है कि गुज़िश्ता चंद बरसों में महंगाई तारीखी सतह तक जा पहुंची है और अवामी क़ुव्वत ख़रीद बुरी तरह से मुतासिर है। महंगाई में कमी के बावजूद तवानाई की ज़्यादा कीमतें और टैक्सों का बोझ बदस्तूर अवाम और सनत दोनों के लिए ही दबाव का बायस है। स्टेट बैंक खुद तस्लीम करता है कि महंगाई के खिलाफ जंग तो जीती जा चुकी है, मगर बैरूनी शोबे की बहाली की लड़ाई अभी भी जारी है। बैनुल-अक़वामी ज़खायर अब भी मनफी सतह पर है, यानी मुल्क के ज़िम्मे वाजिबात उसके दस्तयाब ज़खायर से कहीं ज़्यादा हैं। स्टेट बैंक की जानिब से जारहाना अंदाज में डॉलर खरीदना इसी कमजोरी की निशानदही करता है। जब तक ज़खायर मुस्बत नहीं होते, मईशत को महफूज नहीं कहा जा सकता है। पार्लियामान में पेश की गई मालियाती पॉलिसी बयान के मुताबिक हर पाकिस्तानी पर कर्ज का बोझ 3 लाख रुपए से ज्यादा हो चुका है। मजमूई सरकारी कर्ज में इजाफा हुआ और बजट खसारा कानूनी हद से कहीं ज्यादा रहा। सूदी अदायगियों में इजाफे ने हुकूमती अखराजात को मजीद दबाव में डाल दिया है, जबकि किफायत शारी के दावों के बावजूद हुकूमती अखराजात में कमी कहीं नजर नहीं आई। ज़राए के मुताबिक मौजूदा माशी सूरत हाल किसी भी सियासी अदम इस्तेहकाम की इजाज़त ही नहीं देती। ये मौक़िफ़ सामने आ रहा है कि मईशत की बेहतरी के लिए मौजूदा सियासी निज़ाम को चलना होगा और किसी ऐसी तहरीक या सरगर्मी की इजाज़त नहीं दी जाएगी जो माशी इस्तेहकाम को ख़तरे में डाले। ज़राए का यह भी कहना है कि मुल्क की माशी हालात ने सियासी बेचैनी की गुंजाइश ना होने के बराबर छोड़ दी है। अगर हुकूमत मईशत के नाम पर सियासी सरगर्मियों को महदूद करती है और किसी भी अदम इस्तेहकाम की इजाज़त नहीं देती, तो क्या खुद ये कमज़ोर माशी हक़ाइक़, कमज़ोर बरामदात, बढ़ता कर्ज, मनफी बैरूनी ज़खायर और सुकड़ती सरमायाकारी आने वाले वक्त में हुकूमत के लिए एक बड़ा सियासी चैलेंज नहीं बन जाएंगे? सवाल ये नहीं कि सियासी अदम इस्तेहकाम की इजाज़त दी जाए या नहीं, असल सवाल यह है कि क्या मौजूदा माशी हालात बखुद सियासी अदम इस्तेहकाम को जन्म देने की सलाहियत रखते हैं या नहीं रखते। इसी पर पैनल के सामने सवाल रखेंगे। हमारे साथ हैं शहजाद चौधरी, रज़ा रूमी, ज़ैगम खान और आमिर अहमद खान साहब। प्रोग्राम का सवाल आप सभी के लिए। माशी इस्तेहकाम को नुकसान पहुंचाने वाली सियासी सरगर्मी की इजाज़त नहीं। ज़राए बयानिया महज सियासी ज़रूरत या ज़मीनी हक़ाइक़ का अक्कास। ज़ैगम साहिब, माशी इस्तेहकाम की खातिर अगर सियासी सरगर्मियों को महदूद करने की बात की जाए या ये बयानिया रखा जाए, मगर जो इंडिकेटर्स मौजूद हैं इस वक्त, जो हमारी मईशत की कमज़ोरी को ज़ाहिर कर रहे हैं, जो हक़ाइक़ हैं, क्या आने वाले वक्त में खुद हुकूमत के लिए एक बड़ा सियासी चैलेंज नहीं बन जाएंगे? इस बयान में शायर ये कह रहा है कि हम PTI को सियासी सरगर्मी की इजाज़त नहीं देंगे। अगर वो सर निकालेंगे तो हम डंडा मारेंगे, क्योंकि वो बाहर निकल आए तो वह हमें डंडा मारेंगे। यह है पाकिस्तान की सियासी हकीकत। इसमें कोई शक नहीं कि अगर मुसलसल स्ट्रीट एजिटेशन हो, धरने हो रहे हों, लॉकडाउन हो रहे हों, सिविल नाफरमानी हो, तो इन्वेस्टर भाग जाता है, सरमाया भी भाग जाता है, मईशत भी मसाइल में चली जाती है। और ये हम देख रहे हैं 2018 से भी पहले से, जब से तब्दीली प्रोजेक्ट शुरू हुआ और फिर एक दूसरा प्रोजेक्ट आया कि पैनामा क्राइसिस में पाकिस्तान की स्टॉक मार्केट जिस तरह से गिरी थी, अभी तक उस लेवल पर डॉलर टर्म्स में नहीं पहुंची जो आज से 7 साल पहले थी, क्योंकि उसके बाद मुसलसल हम सियासी बहरान में रहे हैं, मुसलसल गैर यकीनी का शिकार रहे हैं, मुसलसल हमारी करेंसी गिरी है, तकरीबन तिहाई होकर रह गई है। अफरात ज़र वहाँ तक पहुँचा है जहाँ 78 साल में नहीं पहुँचा था। इन्वेस्टमेंट सिफर होकर रह गई है। ग्रोथ हमारी आबादी की रफ्तार से नीचे गिर कर रह गई है। ये हुआ है इस अरसे में। और उसकी क्या वजह है
کہ سیاسی دھینگا مشتی کے ماحول میں، اس پولیٹیکل انسرٹینٹی اور پروٹیسٹ کے ماحول میں ان گورنمنٹس نے، اور دونوں قسم کی گورنمنٹس نے، پی ٹی آئی نے بھی، پی ڈی ایم نے بھی، موجودہ سیٹ اپ نے بھی جو فیصلے کیے ہیں اور معاشی فیصلے بھی جو کیے ہیں، وہ خوف میں کیے ہیں، وہ دباؤ میں کیے ہیں، وہ جو زمینی حقائق تھے اس کے مطابق نہیں کیے۔ مثال کے طور پر جب تیل کی، پیٹرول کی قیمت بڑھانے کی ضرورت تھی، نہیں کیا، بہت دیر سے فیصلے کیے، بہت نقصان سے کیے۔ گیس کی قیمت، بجلی کی قیمت، تو بحران کو انہوں نے پیدا کیا۔ آئی ایم ایف کا پروگرام بار بار معطل ہوا، دونوں نے کیا، پی ٹی آئی نے بھی کیا، مسلم لیگ نواز نے بھی کیا۔ عمران خان نے جاتے جاتے تیل پر سبسڈی دے دی جبکہ حالت بہت خراب تھی، آئی ایم ایف سے نکال کر گئے۔ پھر اسحاق ڈار صاحب آئے تو جو ہم گئے تھے واپس آئی ایم ایف میں، انہوں نے پھر پاکستان کو نکال باہر کیا، ایک اور بحران آیا۔ اور یہ دونوں طرح کے فیصلے اس سیاسی بحران کی وجہ سے ہو رہے تھے۔ سبسڈیز دی گئیں جن سبسڈیز کو دینے کی ضرورت نہیں تھی، ہم افورڈ ہی نہیں کر سکتے تھے۔ تو یہ جو سیاسی بحران ہے، یہ مسلسل جب سے چل رہا ہے، پاکستان کی معیشت بہت ہی بڑے مسئلے میں ہے، لیکن ہم اس بحران کو صرف پروٹیسٹ تک ریڈیوس نہیں کر سکتے۔ پروٹیسٹ ایک سمپٹم ہے، ایک علامت ہے اس سیاسی ڈس فنکشن کا، اس سیاسی بے عملی کا، سیاسی اتفاق رائے نہ ہونے کو جس وقت پاکستان زیغم صاحب، یہی جو نقطہ آپ نے پچھلے 2 جملوں میں کہا ہے، تو پھر کیا حکومت یا یہ جو بیانیہ سامنے آ رہا ہے، کیا یہ درست فیصلہ ہے؟ دیکھیے، حکومت کا جو بیانیہ ہے وہ ایک سیاسی بیانیہ ہے۔ یہ میں نے نہیں کہا حکومت کا بیانیہ ہے، وہ جی حکومت کا ہی بیانیہ ہے نا۔ حکومت یہ کہہ رہی ہے نا کہ پروٹیسٹ جو ہیں، مخالفوں کا پروٹیسٹ، ہر حکومت پاکستان میں یہ کہتی ہے کہ جو مخالف پارٹی کا پروٹیسٹ ہے، اگر وہ پروٹیسٹ ہوگا تو ملک میں تباہی آ جائے گی۔ دیکھیں، اگر پیسفل پروٹیسٹ ہوں تو ملک میں معاشی ترقی بڑھتی ہے، کیونکہ آپ کو لگتا ہے کہ ایک نارمل ملک ہے، لیکن یہاں دونوں طرف سے مسئلہ ہے۔ حکومت بھی پروٹیسٹ برداشت کرنے کو تیار نہیں، اور دوسری طرف بھی دیکھیے کہ ان کے پروٹیسٹ کی نیچر کیا ہے۔ 9 مئی جیسا پروٹیسٹ کر دیتے ہیں۔ ابھی ویڈیو چل رہی ہے، خان صاحب کی جو وہ بہن ہے، وہ محترمہ نورین صاحبہ، وہ یہ فرما رہی ہیں کے پی کے کارکنوں کو جا کے تربیلا کو بجلی بند کر دینا۔ اب کیا ان کو اندازہ ہے کہ جو وہ فرما رہی ہیں اس کے نتائج ان کے اپنے ورکرز کے لیے، پارٹی کے لیے، ان کی اپنی ذات کے لیے اور سیاست کے لیے کیا ہوں؟ ویلڈ پوائنٹ۔ حکومت کی خواہش ہے کہ اپوزیشن کی سیاست کو محدود کیا جائے، ہر حکومت کی یہ خواہش ضرورت رہتی ہے۔ ٹھیک، جہاں تک سیاسی ڈکشنری کی بات ہے، دنیا میں جمہوریت کی ایک قائم شدہ اس بات کی ڈکشنری موجود ہے کہ پروٹیسٹ کیسے ہوتے ہیں، پیسفل پروٹیسٹ کیسے ہوتے ہیں۔ لیکن مجھے ایڈ کرنے دیجئے، بات صرف یہاں تک نہیں ہے۔ سیاست کے اور پہلو ہیں جو معیشت کو برباد کر رہے ہیں، جو الیٹ کی رینٹ سیکنگ ہے، جو پیٹرنیج کی پالیٹکس ہے، کیا وہ سیاست کا حصہ نہیں؟ کیا وہ معیشت کو برباد نہیں کر رہی؟ جو رول آف لا کا نہ ہونا ہے، جسے سیاست دانوں نے، حکومتوں نے قائم کرنا ہے، جو کنٹریکٹ انفورسمنٹ کا نہ ہونا ہے، جو پاکستان میں فیصلہ سازی کا بحران ہے، جو سیاسی عدم اتفاق ہے، یہ تمام چیزیں، یہ سیاست سے متعلق تمام چیزیں معیشت کا کباڑہ کر رہی ہیں۔ ان تمام پر پاکستان کی پار الیٹ کو بیٹھ کر بات کرنے کی ضرورت ہے۔ درست ہو گیا۔ رضا رومی صاحب، 1 پیج سسٹم کی حکومت کو قائم ہوئے 2 سال ہونے کو آئے ہیں، کوئی بڑا چیلنج موجود نہیں، اسٹیبلشمنٹ، عدلیہ، میڈیا، سیاسی جماعتیں کچھ، مگر معاشی صورتحال میں ایف ڈی آئی، بیرونی سرمایہ کاری ہو، ایکسپورٹ ہو، سب کچھ میں کمی ہے، ٹرسٹ فیکٹر ہے جو نہیں دکھائی دے رہا ہے۔ کیا یہ اس بات کا اظہار نہیں کہ عالمی سرمایہ دار یا انویسٹر موجودہ سیاسی و معاشی نظام کسی پر بھی اعتماد کرنے کو تیار نہیں؟ یہ کہنا مشکل ہے کہ کتنا اعتماد ہے یا نہیں ہے۔ میرے خیال سے یہ کچھ اس طرح کا معاملہ کافی عرصے سے درپیش ہے پاکستان کو، کہ یہاں پر جو بیرونی سرمایہ کار ہیں ان کو یہ اپنے جو سرمایہ کاری کے اوپر ریٹرنز جو ہیں یا جو ان کو حاصل ہوگا پروفٹ، وہ نہیں دکھائی دیتا۔ اور اس کی وجوہات سب جانتے ہیں، آپ کے بھی علم میں ہے، سیکیورٹی کا بھی ایک ایشو ہے بہت بڑا، دوسرا جو یہاں پہ ٹیکس کا نظام ہے، اور اس کے علاوہ جو بیوروکریٹک ریڈ ٹیپ ہے، کرپشن ہے، وغیرہ وغیرہ۔ تو سرمایہ کار جو ہے وہ سمجھتے ہیں کہ یہ انوائرمنٹ اچھی نہیں ہے، اور یہی وجہ ہے کہ یہاں پر بیرونی سرمایہ کار نہیں آ رہے۔ لیکن اس سے بڑا جو مسئلہ ہے وہ ڈومیسٹک یا اندرون ملک جو پاکستانی سرمایہ کار ہیں وہ سرمایہ کیوں نہیں لگا رہے۔ اصل سوال تو یہ پیدا ہوتا ہے کہ بہت سے پاکستانی جو ہیں لوگ جن کے پاس سرپلس کیپٹل ہے، وہ یہاں پر کیوں نہیں انویسٹ کر رہے، اور اس کے بجائے وہ باہر کیوں
مثلا दुबई रियल एस्टेट में अरबों रुपए क्यों इन्वेस्ट हुए हैं पाकिस्तान से? यही सवाल है था कि वो पाकिस्तान के अंदर क्यों नहीं इन्वेस्ट हुए किसी प्रोडक्टिव फील्ड में या मैन्युफैक्चरिंग में या किसी और इंडस्ट्री में। तो ये वाला सवाल जो है हुकूमत को अच्छी तरह पता है। हर मिनिस्टर से अगर आप बात करेंगी, फाइनेंस मिनिस्टर से बात करेंगी, तो उनको इदराक है इन सब चीज़ों का। मगर मसला ये है कि किसी में वो सियासी जिसे कहना चाहिए विल होती है, पॉलिटिकल विल वो नहीं है कि वो मिल बैठकर सारी पार्टियों के साथ और सारे की स्टेक होल्डर्स के साथ एक फैसला करें कि यहाँ की अशराफिया जिन्होंने कैप्चर किया हुआ है पाकिस्तान की मईशत को, उनको थोड़ी बहुत सेक्रीफाइस देनी पड़ेगी, कुर्बानी देकर ही वो इस मुल्क की मईशत को थोड़ा सा बहाल कर सकते हैं। तो ये तो है मईशत की बात। अब आपने चूंकि सवाल उस पैराए में किया है सियासी एहतजाज के, तो देखिए ये भी एक बहुत बड़ा थ्रेट है। तो अब मसला क्या है या थ्रेट क्या है निजाम को, वो एक ही है और वो है माशी जबू हाली। जब तक मईशत पाकिस्तान की इंप्रूव नहीं होगी, लोगों के रोजगार नहीं बढ़ेंगे और जो है तरक्की की शरह जो है वो ऊपर नहीं जाएगी, उस वक्त तक ये निजाम स्टेबल नहीं होगा। मतलब साहब सियासी एक्टिविटी महदूद करके क्या वो चैलेंज अचीव हो जाएगा? देखिए सियासी एक्टिविटी महदूद करने का मसला ये होता है कि जैसे अभी कहा जा रहा था कि अगर तो सियासी एक्टिविटी पीसफुल रहे और उसकी जमानत हो कि वो उसमें कोई वायलेंस नहीं होगा या उसमें कोई इस तरह का मामला नहीं होगा जो कि रियासत के ऊपर ही कोई हमला हो जाए, तो फिर तो ठीक है। लेकिन यहाँ पर वो हो नहीं सकता। और ये सिर्फ एक 9 मई एक अकेला वाकया नहीं है, और बहुत सारे इस तरह। फिर इसी तरह दूसरी जो मजहबी गिरोह एक एहतजाज कर रहा था, उससे कितने पुलिसमंद को मार दिया, SHO को। जी, तो इसलिए इसलिए एहतजाज का एक ये है, मगर उसमें एक खौफ भी है निजाम को, और वो ये है कि बहुत से ऐसे लोग हैं जो कि शायद एक पॉलिटिकल पार्टी से वाबस्तगी ना रखते हो, लेकिन जब एहतजाज होता है तो वो उनकी जो माशी सूरत हाल है उसकी बिना पे वो भी सड़कों पे ना निकल आए। ठीक हो तो गया। ये एक हकीकी मानों में थ्रेट है। जी जी बिल्कुल दुरुस्त। शहजाद चौधरी साहब, क्या ये जो बयानिया है कि माशी इस्तेहकाम को नुकसान पहुंचाने वाली सियासी सरगर्मी की इजाजत नहीं, ये महज सियासी जरूरत है, जमीनी हकाइक का अक्कास है, या ये फैसला, ये थॉट प्रोसेस भी किसी खौफ और दबाव के नतीजे में है? अच्छा देखें, 8 फरवरी हो, 9 मई हो, 26 नवंबर हो, ये पिछले 2.5-3 साल के अंदर सिर्फ 3 दिन बनते हैं। बाकी साल के 365 दिन और फिर 2.5 साल का तकरीबन अरसा अगर आप गिन लें, तो मेरे हाल में 3.5 एक साल जब से ये PDM वगैरह मिला के, और फिर ये हुकूमत अभी तकरीबन 1.5 साल के करीब आ रही है या 2 साल के करीब आ रही है। तो ये मिलू के जब आप टाइम देखते हैं तो इसमें तो सिर्फ 3 दिन ऐसे थे जो कि जिनको खतरनाक सियासी सूरत हाल से ताबीर दी जा सकती है। तो बाकी तो सब दिन अवेलेबल थे, तो उसके अंदर क्यों हम ये ना कर सके? देखिए, हम बात करते हैं कि सियासी सरगर्मियों की वजह से यहाँ पर इन्वेस्टर नहीं आता। इन्वेस्टर इसलिए नहीं आता कि उसको ये नहीं पता कि मैं अगर किसी सड़क की साइड पे चल रहा हूँगा तो मैं किसी मैनहोल में गिर के खत्म ना हो जाऊं, और फिर मुझे निकाल भी कोई नहीं पाएगा। इन्वेस्टर इसलिए नहीं आता, उसको पता है कि मैं किसी बिल्डिंग में गया तो वहां आग लग गई तो मुझे बचने का, भागने का, निकलने का कोई रास्ता नहीं है। आप सिर्फ सब लोग हम अपने नीचे देखें, अपने इर्द गिर्द देखें, तो हमें ये तमाम सूरतें नजर आ जाती हैं कि इन्वेस्टर इस माहौल में नहीं आया करता। इन्वेस्टर को पैसा भी अजीज है, लेकिन उससे अपनी जान सबसे ज्यादा अजीज होती है। तो जब तक आप ये जो चीजें हैं अपने माशरे के अंदर इनको दुरुस्त नहीं करेंगे, वो इन्वेस्टर नहीं आएगा। दूसरी एक और सियासी लोगत का भी आपने जिक्र किया, और सियासी लोगत का बहुत बड़ा मसला है पाकिस्तान में। ये क्या वजह है कि हम यहाँ पे आन पहुंचे हैं? लेकिन लगता यूं है कि हर जलसा या हर जो अपना इजहार है, सियासी इजहार, वो हड़ताल ही बनेगा, हड़ताल की शक्ल में सामने आता है। और जो दूसरी साइड होती है उसको लगता है कि हर हड़ताल बगावत है। यानी टकराव होना है दो कुव्वतों का। सियासत के अंदर अपनी सोच, फिक्र और किसी दलील का काम नहीं है, ये टकराव का नाम है। टकराव का मतलब ये है कि फोर्सेस ऑन बोथ साइड्स आपस में स्टील ऑन स्टील टकरा जाए, कुछ उधर मर जाए, कुछ इधर मर जाए। ये इस किस्म की सियासत किसी तरीके से हमारे बीच में आन टपकी है, जीरो सम गेम के अंदर। यहां पे बिल्डिंग का कॉन्सेप्ट नहीं है, यहां पे बिल्ड करने का कॉन्सेप्ट नहीं है, बनाना नहीं है, यहां पे टकराव और खत्म करने का कॉन्सेप्ट है सियासत के अंदर। तो ये सियासत को अगर कोई सोचना चाहता है, और हम इतने बड़े मसले को इस वक्त डील कर रहे हैं जिसका आपने जिक्र किया, तो अगर सोचना चाहता है तो पहले सियासत को दुरुस्त करे, ताकि सियासत का एक ऐसा रवैया निकले जो कि टॉलरेंस की बुनियाद पे हो, जो कि दलील की बुनियाद पे हो, जो फिक्र की बुनियाद पे हो।
اپنی سوچ کی بنیاد پہ ہو. لیکن وہ ایسا نہیں ہے. ہم صرف ٹکراؤ کو سیاست سمجھتے ہیں, اور یہ ہماری اس وقت جو تباہی کا پیش ہے میں وہ یہ چیز ہے جو کہ بن چکی ہے. آ جائیے اب اس کے اوپر جو معیشت کا بات ذکر کیا. میں نے کہا نا کہ 3 دن تھے, چلے 10 دن لگا لیتے ہیں. باقی ملا ملو کے یہ پی ٹی آئی کے جو معاملات تھے سارے انہوں نے تنگ کیا, کچھ بازار بند ہو گئے, کچھ ادھر سے گڑبڑ ہو گئی, تو 10 دن کا 50 دن کریں. اچھا, اب وہ 3.5 سال کے اندر جو باقی دن تھے اس کے اندر پیداوار کیوں نہیں بڑھی, اس کے اندر خراجات کم کیوں نہیں ہوئے, اس کے اندر فیصلہ آباد کی 150 ملیں کیوں بند ہو گئے, اس کے اندر ہم وہ پالیسی کیوں نہیں بنا پائے جس کے اندر کہ کسی کو منافع مل جاتا, ہم کیوں نہیں کر پائے کہ ہماری ایکسپورٹس بڑھ جاتی, ہم کیوں یہ نہیں کر پائے کہ جو ان پٹس ہیں ان کے ان پٹ کی کاسٹ کو کنٹرول کر لیتے, انرجی کو ہم ریسٹرکچر کیوں نہیں کر پائے ابھی تک. یہ کون لوگ ہیں جنہوں نے یہ کرنا ہے؟ یہ کوئی وہ ایس آئی ایف سی کرے گی, یا یہ ہماری جو جمہوری حکومتوں کی جو ذہن ہے وہ کریں گے ان چیزوں کو, اور کیوں نہیں کر پاتے؟ یہ کہاں پہ کس کے ڈانڈے ملے ہوئے ہیں, کون کس سے کھا رہا ہے, کب تک کھاتے رہیں گے؟ تو میرا خیال ہے کہ اپنے مفادات کے غلام ہیں, صحیح طور پر اپنے کسی بھی چیز کو پورا کر رہے ہیں. ڈنگ ٹپاؤ معیشت, ڈنگ ٹپاؤ سیاست. ہمارے دائمی جو مسائل ہیں ان کا دائمی حل نہیں ڈھونڈتے یہ لوگ, یہ صرف پیس میل ہمیں وقت گزارتے ہیں. کبھی ایک چیز کے پیچھے لگا دیتے ہیں, ایک پتنگ کے, کبھی دوسری پتنگ کے پیچھے, کبھی بسنت ہے, کبھی کچھ اور ہے. تو یہ ہماری بدقسمتی ہے. ہماری گورننس زیرو اس لیے ہے کیونکہ گورننس کو کوئی نہ سمجھتا ہے, نہ کرنا چاہتا ہے, نہ اس کے اندر کوئی گین ہے. کسی کا گین ہے تو نعروں کے اندر ہے, جو کہ ہمیں مارنے مروانے کے لیے انہوں نے جو ایجاد کیے ہوئے ہیں, اور وہی ٹکراؤ کی کیفیت کے اندر نہ معیشت پنپتی ہے نہ سیاست پنپتی ہے. عامر صاحب, کیا موجودہ حکومت معاشی استحکام کے بیانیے کو سیاسی بقا کے ہتھیار کے طور پر استعمال کر رہی ہے؟ اچھا, اس کے 2 پہلو ہیں, ان کے اوپر میں بات کرنا چاہوں گا. پہلا تو ہے معیشت کا سیاست سے رشتہ. دیکھیں, معیشت ایک ایسی چیز ہوتی ہے جو کہ تمام ملکوں کے اندر جو مستحکم معیشت ہوتی ہے وہ اپنے آپ کو سیاست سے تھوڑا اوپر رکھتی ہے. میں آپ کو اگزامپل دیتا ہوں کہ سیاسی جماعتوں کے بیچ میں ایک دوسرے کی معاشی پالیسیز پر تنقید کرنا کوئی نئی بات نہیں ہے. یہ مجھے یاد ہے کہ جب لاہور اسلام آباد موٹر وے بننا شروع ہوئی تھی, اس وقت سلمان تاثیر شہید جو ہے وہ اپوزیشن کے رہنما تھے پنجاب اسمبلی میں. انہوں نے اس کے خلاف باقاعدہ ایک وائٹ پیپر جاری کیا تھا جس کا لب لباب یہ تھا کہ یہ پاکستان کی معیشت کو تباہ کرنے کے برابر ہے. اسی طرح جب پاکستان پیپلز پارٹی نے آ کے انڈیپینڈنٹ پاور پروجیکٹس لگانا شروع ہوئے تو شدید تنقید کی پی ایم ایل این نے, اور اس کو کہا, اور ہمیں یہ بتایا گیا کہ یہ بہت نقصان دہ ہیں پاکستان کی معیشت کی. لیکن اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ پی ایم ایل این نے بھی اسی طرح کے پاور پروجیکٹس لگائے, بلکہ اس سے بھی زیادہ نقصان دہ شرائط کے اوپر لگائے, جبکہ وہی پیپلز پارٹی جو موٹر وے بننے پر اتنی تنقید کر رہی تھی 1990-91 کے اندر, وہ اب گلہ کرتی ہے وفاقی حکومت سے کہ یہ حیدرآباد سکھر والی موٹر وے جو ہے وہ کیوں نہیں بن رہی. تو ایک دوسرے کو تنقید کا نشانہ بنانا, یہ ایک معیشت کا سیاست سے ایسا رشتہ ہوتا ہے کہ وہ تنقید براہ راست ان اٹ سیلف معیشت پر اس پوری طرح سے اثر انداز نہیں ہوتی کہ اس سے معیشت کا پہیہ ہی جام ہونے کا خطرہ. دوسرا اشیاء, اس کا پہلو یہ ہے کہ سیاست کا معیشت پر اثر کیا ہوتا ہے, اور یہاں یہ معاملہ تھوڑا ٹیڑھا تب سے ہو گیا اشیاء جب پی ٹی آئی نے معیشت کو ایک سیاسی ہتھیار کے طور پر استعمال کرنا شروع کیا. اس کا سب سے پہلا اگزامپل ہمیں ملا جب چین کے صدر کے دورے کو روکا گیا. دنیا کی اہم ترین شخصیت, پاکستان کے لیے ان کی اہمیت باقی دنیا سے بھی بڑھ کے تھی, لیکن جس طرح سے ڈرنے کے ذریعے ان کے دورے کو سبوٹاج کیا گیا, میرا خیال ہے اس اکیلے ایک واقعے سے پاکستان کو جتنا نقصان ہوا ہے اس کا بھی اب آج تک بھی اس کا صحیح طریقے سے احاطہ نہیں کیا گیا. اسی دوران آپ نے دیکھا کہ بانی پی ٹی آئی نے لوگوں کو اکسایا کہ وہ اپنے بجلی کے بل نہ دیں, پانی کے بل نہ دیں, اور جب وہ وزیر اعظم تھے اور ان کو اپنی حکومت ہاتھ سے جاتی ہوئی نظر آئی تو انہوں نے آئی ایم ایف کے معاہدے کی دانستہ خلاف ورزی کر کے صرف اپنی سیاست کی خاطر انہوں نے یہ پیٹرول پر سبسڈیز دینا شروع کر دی. تو اس سے پہلے ہم نے نہیں دیکھا سیاسی جماعتوں کو, تنقید ہم نے بہت دیکھی ہے مخالف سیاسی جماعتوں. تو عامر صاحب, یہی آپ کی گفتگو پھر یہ سوال پیدا کرتی ہے کہ اگر معاشی معاملات کو سیاسی ہتھیار بنا کر استعمال کیا گیا اور ملک کو نقصان ہوا, تو اس وقت جو حکومت کہہ رہی ہے سیاسی سرگرمی یا یہ جو بیانیہ اس کی اجازت نہیں, نقصان ہو رہا ہے, یہ پھر ضرورت ہے وقت کی؟ دیکھیے, اگر تو واقعی حکومت یہ بات کہہ رہی ہوتی تو پھر تو میں
بغیر کسی ہلوجت کے کہتا کہ میں 100% ان کے ساتھ اتفاق کر رہا ہوں. لیکن انفارچونیٹلی میرا خیال ہے کہ حکومت یہ اسی انداز سے یہ بات کر رہی ہے اور اسی نیت سے بات کر رہی ہے جس طرح سے پاکستان کی حکومتیں زیادہ تر بات کرتی ہیں, اور وہ بھی اس کے اندر اپنا ایک فوری سیاسی فائدہ دیکھ رہی ہے. دیکھیے جو حکومت کے تمام تر دعوے ہیں نا استحکام, چاہے ہم اس کو شارٹ ٹرم استحکام ہی کہیں, اس کے باوجود جب آپ اکانومسٹ اور بزنس سے بات کرتے ہیں تو وہ پریشان اس لیے نظر آتے ہیں کہ وہ جو ایک وائڈر ویژن چاہیے پاکستان کی اکانومی کے لیے وہ ان کو کہیں نہیں نظر آتا. تو جب تک وہ ایک وائڈر ویژن ہمارے سامنے نہیں آتا تب تک حکومت کا یہ کہنا یا کسی سیاسی جماعت کی طرف اشارہ کرنا کہ ان کی سیاست سے ملک کو نقصان ہو رہا ہے وہ اس میں کوئی بہت زیادہ کریڈیبلٹی نہیں آ سکتی ہے. درست ہو گیا. ایک بریک سے واپس آئیں گے تو بات کریں گے عین لاہور کے وسط میں ہوا ایک سانحہ جہاں ماں بیٹی جان سے چلی گئی. بہت سے سوالات اٹھ رہے ہیں. ذمہ دار پنجاب حکومت ہے, مقامی انتظامیہ ہے, آپٹکس تمام معاملے کو لے بیٹھے ہیں. گفتگو رہے گی اس بریک کے بعد. پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید. سانحہ بھاٹی گیٹ لاہور کے بیچوں بیچ پیش آنے والا ایک ایسا المیہ ہے جس نے نہ صرف ایک ماں اور اس کی معصوم بیٹی کی جان لی بلکہ ریاستی اداروں کے رویے, ترجیحات اور بحران سے نمٹنے کی صلاحیت کو بھی بے نقاب کیا. داتا دربار کے قریب کھلے مین ہول, اندھیرے اور حفاظتی انتظامات کے فقدان کے باعث شور کوٹ سے لاہور آنے والی 22 سالہ سعدیہ اپنی 10 ماہ کی بیٹی ردا فاطمہ کے ساتھ سیوریج لائن میں جا گری. حادثے کے 6 گھنٹے بعد خاتون اور 17 گھنٹے بعد بیٹی کی لاش ملی. واقعہ ترقیاتی منصوبے کے لیے کیے جانے والی کھدائی کے باعث پیش آیا جہاں متعلقہ ادارے موقع پر موجود تو تھے مگر ذمہ داری کا تعین اور حفاظتی اقدامات کہیں نہیں تھے. مگر اس واقعے کی اصل سنگینی محض حادثہ نہیں بلکہ پنجاب حکومت اور انتظامیہ کا رویہ اور طرز عمل تھا. حکومت اور متعلقہ اداروں نے پہلے مرحلے میں واقعے کو ہی مشکوک اور فیک نیوز قرار دے کر معاملات دبانے کی کوشش کی. وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کی جانب سے واقعے کو جھوٹ قرار دیتے ہوئے یہاں تک کہا گیا کہ جس سیوریج ہول کی نشاندہی کی گئی اس میں کسی انسان کا ڈوبنا تکنیکی طور پر ممکن نہیں. واسا, ریسکیو اور پولیس کے بیانات ایک دوسرے سے متصادم رہے. یہ موقف بھی اپنایا گیا کہ جائے وقوع پر گرنے کے کوئی آثار موجود نہیں. انہی بیانات اور تضادات کی وجہ سے ریسکیو آپریشن بھی روکے رکھا گیا. اطلاع دینے والوں کو تسلی دینے کے بجائے شک کی نگاہ سے دیکھا گیا. خاتون کے شوہر اور قریبی رشتہ داروں کو گھنٹوں حراست میں رکھا گیا. جب تک لاش برآمد نہ ہوئی ادارے تردید پر قائم رہے مگر جیسے ہی حقیقت سامنے آئی بیانیہ یکسر بدل گیا. واقعے پر وزیر اعلیٰ مریم نواز نے برہمی کا اظہار کرتے ہوئے ذمہ داران کے خلاف سخت کارروائی کا اعلان کیا ہے. انکوائری کمیٹی تشکیل پا چکی ہے. LDA کی جانب سے کانٹریکٹر پر مقدمہ درج کرانے کا حکم. منصوبے کی پوری ٹیم معطل. ڈائریکٹر ٹیپا اور پروجیکٹ ڈائریکٹر داتا دربار کو بھی معطل کر دیا گیا ہے. تاہم سوال یہ ہے کہ کیا انسانی جان کے ضیاع کے بعد معطلیاں اور انکوائریاں ہی ریاستی ذمہ داری کا مکمل اظہار ہیں؟ اصل سوال یہ ہے کہ ایسے واقعات ہونے ہی کیوں دیے جاتے ہیں؟ یہ سانحہ صرف ایک کھلے مین ہول کا نتیجہ نہیں بلکہ پیش کی منصوبہ بندی, حفاظتی انتظامات اور نگرانی کی ناکامی کی علامت ہے. ساتھ ہی ساتھ سوال اس افسوسناک رویے اور اقدامات پر بھی ہے جو واقعے کے بعد سامنے. اسی پر پروگرام کے اس حصے میں گفتگو رہے گی. سوال اس طرح سے: سانحہ بھاٹی گیٹ, ماں بیٹی مین ہول میں گر کر جاں بحق. پنجاب حکومت اداروں کی بے حسی, متضاد بیانات. مریم نواز کی آپٹکس کی سیاست پر بڑا سوال یا محض مقامی انتظامیہ کی غفلت؟ شہزاد صاحب. عائشہ ابھی چند ہی دن پہلے میرا خیال ہے مریم بی بی نے ایک اپنی میٹنگ کی اپنے منسٹرز کے اندر یا باقی لوگوں کے ساتھ, اور اس میں یہ کہا گیا کہ مین ہولز کے بارے میں انہوں نے بڑی تفصیل کے ساتھ کراچی کے واقعات کے بعد یہ کہا کہ لاہور کے اندر اور پنجاب بھر کے اندر یہ جو معاملات ہیں یہ اس کی ذمہ داری ہوگی اور میں جلد سے جلد ان کے نتائج دیکھنا چاہتی ہوں. لگتا مجھے یوں ہے کہ ان کی بات کوئی نہیں سنتا. ان سے تقریریں کروا لیتے ہیں, ان سے اناؤنسمنٹس کروا لیتے ہیں, اعلانات کروا لیتے ہیں, لیکن وہ ہوتا کچھ نہیں ہے ان چیزوں کے بارے میں. یہی سامنے نظر آتی ہے. 22 سالہ سعدیہ, 10 ماہ کی اس کی بیٹی, میرے خیال میں دونوں شہید کا درجہ پا گئیں کیونکہ ایک ایسی نظام کے اندر جو کہ اس کا کلیم کرتا تھا کہ اس کے ہاں ایسی کوئی چیز نہیں ہوگی, لیکن ہو جاتی ہے. اس نظام کے منہ پہ ایک بہت بڑا تماچا. وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ گورننس کا ہمارا جو ہے نا اصل انڈرسٹینڈنگ وہ ہے لیپا پوتی. کتنے اشتہارات آتے ہیں, کتنے اعلانات ہوتے ہیں, کتنا اس کے اندر تالیاں بجتی ہیں, اور اس کے بعد کسی قسم کی کوئی امپلیمنٹیشن. سب سے پہلی بات ہے آپ بھلے 150 پروجیکٹ کیجئے,
40 अरब, 2 अरब, 10 अरब के, जितने मर्जी। मुझे नहीं पता इतना पैसा पंजाब को मिलता भी है या नहीं मिलता, जितने प्रोजेक्ट अनाउंस हो जाते हैं। लेकिन 150 प्रोजेक्ट करें आप रोज का एक प्रोजेक्ट अनाउंस करें, लेकिन उसके लिए एक फिजिबिलिटी स्टडी होती है, उसके लिए मकसद क्लियर होता है, उसके बाद उसकी एलोकेशन होती है कि इतनी रिसोर्सेज इस तरीके से होंगी, उसका एक स्ट्रेटजी बनाई जाती है कि ये कैसे हासिल किया जाएगा, और उसके बाद फिर उसकी मॉनिटरिंग होती है कि हो भी रहा है या नहीं हो रहा। जब मरियम बीबी शुरू में आई थी और उन्होंने बहुत अपनी एनर्जी के साथ तमाम चीज़ों का जिक्र, तो हमारे प्रोग्राम के अंदर ही आपने सवाल उठाया था कि क्या मरियम बीबी की जो प्रायोरिटीज़ हैं, जो तरजीहात हैं, क्या ये मुनासिब हैं जिस तरीके से वो बहुत सारी चीज़ों को एकदम से छेड़ रही हैं। तो हम लोगों में से हम सब ने, बल्कि तकरीबन सब ने ये कहा था कि कम कीजिए लेकिन बहुत अच्छा कीजिए। ये जो रोज की बुनियाद पे एक आप एक नया प्रोजेक्ट या एक नया अज़म का इजहार करती हैं, बदकिस्मती से आपकी जो ब्यूरोक्रेसी है वो उसको फॉलो अप नहीं करती, उसको देख नहीं पाती। आपको सामने कैमरों के ऊपर हर चीज नजर आ जाती है, इश्तिहारात अगले दिन अखबारात में भरे होते हैं, लेकिन उस पर होता कुछ नहीं है। मेरा ख्याल है कि मरियम बीबी को इस पर बहुत गौर करना चाहिए। वो जितनी एनर्जी रखती हैं उसको ये करें कि पाया तकमील तक चीज को पहुंचाएं, कम करें लेकिन बहुत अच्छा करें। कम करें लेकिन अच्छा करें। आमिर साहब, ये मुतजाद बयानात जो फौरी तौर पर जिस बंदे ने रिपोर्ट किया उसको भी सफर करना पड़ा, रेस्क्यू ऑपरेशन भी रोके रखा गया इस दौरान, क्या हुकूमतों का इमेज या कोई बात ऐसी रिपोर्ट ना हो जाए वो ज्यादा अहम और बड़ा है, शहरियों की जान ज्यादा मुकद्दस चीज है? देखिए इसमें तो कोई शक ही नहीं है ना आयशा के एक रियासत के लिए, एक हुकूमत के लिए शहरियों की जान से बढ़कर ज्यादा मुकद्दस और कोई चीज नहीं हो सकती। लेकिन इस वाक़ये की तफसील के ऊपर जरा अगर आप गौर करें तो आपको ये समझ आती है कि ये मामला चंद हुकाम का या किसी हुकूमत का या इंतजामिया के चंद अहलकारों का नहीं है। ये हमारा एक ओवरऑल जो पर्सपेक्टिव अपनी जिंदगी के बारे में है कि हम अपनी जान को कितनी अहमियत देते हैं, ये मामला उसमें नजर आता है। अभी 4-5 रोज पहले की बात है आयशा, मैं लंदन गया, वहां पे मैं स्टेशन से जब निकला बाहर तो एक फुटपाथ का कोई 10 या क्या 5 मीटर का भी मुश्किल से वो हिस्सा था जिसके ऊपर कोई काम चल रहा था। उसके चारों तरफ बैरियर लगाए गए थे, उसके दोनों अतराफ में नोटिस थे कि यहाँ कोई रिपेयर का काम चल रहा है। सो आपको एक उन्होंने ऑल्टरनेट जगह प्रोवाइड की हुई थी कि फुटपाथ से क्योंकि ये हिस्सा बंद है तो आप बराए मेहरबानी सड़क पर जाने की बजाय आप इधर से चले जाएं। और यही जितनी देर मैं यहाँ पे रहा हूँ अच्छा मैंने यही देखा है। अच्छा, पाकिस्तान में एक अर्सा तक तो एक ये आर्गुमेंट थी कि जी गरीब मुल्क है, यहाँ पर हमारे पास वसाइल नहीं है कि हम इस तरह की मॉनिटरिंग वगैरह कर सकें। आजकल टेक्नोलॉजी का दौर है, इस तरह के ठेके की मॉनिटरिंग करना कोई मुश्किल नहीं है। अगर आप उन ठेकेदारों की उस ठेके की डॉक्यूमेंटेशन के अंदर देखेंगे तो तमाम हिफाजती इंतजाम का जिक्र होगा। लेकिन जब आप उसकी मॉनिटरिंग की बात करते हैं तो वो तो हुकूमत की जिम्मेदारी है ना। और आजकल टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए इस तरह की मॉनिटरिंग कोई मुश्किल नहीं है। लेकिन मसला ये है आयशा, जिसकी तरफ मैं निशानदेही करना चाहता हूँ कि यहाँ इंसानी जान के तहफ़्फ़ुज़ की, इंसानों की जो रोड सेफ्टी होती है या किसी भी जगह पर, किसी भी पब्लिक जगह पर उनकी वो जो सेफ्टी है उसका तस्वर जो है वो बतौर एक तस्वर एग्जिस्ट नहीं करता। और तब जाके ये मामले खड़े होते हैं, इस तरह के वाकयात होते हैं और हमें उनका तब पता चलता है जब कोई इस तरह का बड़ा वाकया, बड़ा यंतोनाक वाकया हो जाता है और फिर मीडिया जो है उसके ऊपर शोर मचाना शुरू कर देता है। तो ये जितनी भी बर्मी का इजहार, आखिर में मैं ये कहना चाहूंगा कि सीएम साहिबा जितनी भी बर्मी का इजहार कर रही है ठेकेदारों पर और अपने अफसरों के ऊपर, मेरा ख्याल है थोड़ा सा वक्त निकाल के वो अपनी इस हुकूमती तस्वर के बारे में भी सोचे जो कि इंसानी जानों के तहफ़्फ़ुज़ के बारे में हमारी हुकूमतों का पिछले 78 साल से रहा है। दुरुस्त हो गया जी। एक ब्रेक के बाद गुफ्तगू आगे बढ़ाएंगे। प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में एक बार फिर खुशामदीद। ज़ैगम साहब, इब्तिदा में ही इसे फेक न्यूज़ भी कहा गया और फिर कहा गया कि ऐसा मुमकिन नहीं है, फिर रेस्क्यू ऑपरेशन भी इसमें रुके रहा, इंतज़ामिया पुलिस की जानिब से मामला दबाने की भी कोशिश की गई, इतला देने वालों को। ये सारी जो सूरत हाल है, ये जो रवैये हैं किसी वाक़े के बाद, क्यों सेंसिटिविटी नहीं है दूसरे की शिकायत की तरफ या उसके नुकसान की तरफ? आप देखिए यहाँ विक्टिम से जो सलूक किया गया है और जिस तरीके से डिनाई किया गया है, उसकी वजह से जिस तरीके से वक्त ज़ाया हुआ है, वो अज़ खुद एक जुर्म है जिसकी अलग से इंक्वायरी होनी चाहिए, जिसकी अलग से सज़ा मिलनी चाहिए। अगर इतनी बड़ी सतह से डिनाइल की जा रही है तो नीचे से तो लाश भी गायब की जा सकती थी, टोटल इनकार किया जा सकता था। लाहौर की इनकार तो किया ना ज़ैगम साहब, 6 घंटे शौहर और 2 भाई हिरासत में रखे, लाश मिली तो तस्लीम किया जी, और वो लाश गायब भी तो की जा सकती थी ना जी।
اگر کوئی مختلف معاملہ ہوتا، کوئی مختلف شہر ہوتا اور ایسے واقعات ہوتے ہیں، یا اس خود کتنی بڑی غفلت ہے کہ ایک آدمی شکایت لے کر آئے، آپ اس کو گرفتار کر لیتے ہیں اور وزیر محترمہ تک جو ہیں اس کی تردید کر رہی. اس کی تو الگ سے انکوائری ہونی چاہیے، الگ سے اکاؤنٹیبلٹی ہونی چاہیے اس کی. اب آپ دیکھیے 2 مہینے ہوئے ہم نے 3 سالہ ابراہیم کا ماتم کیا تھا، جو کراچی کی نیپا چورنگی میں ایک گٹر میں گر کر ہلاک ہوا تھا، شہید ہوا تھا، اور وہاں پہ BRT کا کام ہو رہا تھا، ایک ڈیولپمنٹ کا کام چل رہا تھا. اور آج ہم 10 مہینے کی رضا فاطمہ اور اس کی والدہ سعدیہ ساجد، وہ بھی کوئی 22-25 سال عمر کی، دونوں بچیاں ہمارے حساب سے، آج ہم ان کا ماتم کر رہے ہیں. اور یہاں بھی کام ہو رہا تھا، یہاں بھی ورک ان پروگرس تھی، پروجیکٹ چل رہا تھا ٹریفک انجینئرنگ والوں کا، ٹیپا والوں کا. دونوں جگہ پہ گڑھے کھدے ہوئے تھے، دونوں جگہ پہ گٹر کھلے ہوئے تھے، چوہے دان لگے ہوئے تھے. ایسا ماحول تھا جیسے جان بوجھ کر لوگوں کے قتل کے لیے چوہے دان بنائے گئے. مقصد تو یہ نہیں تھا، لیکن جو ہو رہا تھا اس کا نتیجہ تو یہی تھا نا، کہ ایک پورا ٹریپ سیٹ تھا دونوں جگہوں پہ کہ لوگ معصوم مریں. یہ انسانی زندگی کی ہمارے ہاں قیمت ہے. دونوں جگہ پہ ایک دن لگ گیا لاشوں کے نکلنے میں، ریسپانس کا بھی پرابلم آیا. ٹھیک، کراچی میں تو خیر کسی نے ذمہ داری تسلیم نہیں کی، پتہ ہی نہیں چلا یہ گٹر ذمے کس کے ہے. یہاں پہ کم از کم یہ ہوا ہے کہ ٹیپا کا چیف انجینئر، اس پر FIR ضرور درج ہوئی ہے. درست. اب اہم بات یہ ہے کہ انسانی زندگی کا سوچنا چاہیے، یہ دیکھنا چاہیے کہ سیفٹی کی کیا کیا چیزیں کرنے کی ضرورت ہے. یہ اظہار کرتا ہے ایک سسٹمک راٹ. درست کہہ رہے ہیں آپ بیگم صاحب، کاغذوں میں وہ سارے اظہاریے موجود ہوں گے، زمین پر ہی شاید نہیں ہے. رضا رومی صاحب، پنجاب حکومت کی جانب سے متضاد اور غیر مستند اطلاعات جو رہی، اس پہ سخت ایکشن کا فیصلہ کیا گیا. یہاں تو وزیر اطلاعات صاحبہ کی جانب سے واقعے کو فیک نیوز کہا گیا ہے. کون کون ذمہ دار بنے گا؟ کس حد تک کی سخت کارروائی ہوگی یہاں پر؟ دیکھیے، یہ جو وزیر اطلاعات کی بار بار تردید کرنا، یہ بھی بہت ہی مزے کا خیز بات ہے. مگر دیکھیے، جو اصل مسئلہ ہے اس کی طرف آتے ہیں، اور وہ مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے ہاں جو شہری ہے اور انسانی جان ہے، اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے. ہمارے حکام کو، ہمارے مختلف محکموں کو، چاہے وہ کراچی ہو، لاہور ہو. اور یہ بھی ثابت ہو گیا، پہلے لوگ اس کا بڑا موازنہ کر رہے تھے کہ جی کراچی میں مین ہول کے ڈھکنے کھلے ہوئے ہیں، اور پنجاب میں دیکھیے کتنی بہتر گورننس ہے. واقعہ یوں ہے کہ ہر جگہ پہ ہی اس طرح کی غفلت جو ہے، مجرمانہ غفلت، اس کے ہمیں کئی آثار دکھائی دیتے ہیں روڈز کے اوپر، ہر جگہ کے اوپر. یہ جو پروجیکٹ ہے یہ بڑی دیر سے جاری ہے، داتا دربار کی گرد توسیع ہو رہی ہے، نئی سیوریج بچھ رہی ہے، اور اس کی روڈز کی ایکسٹینشن کی جا رہی ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ ٹھیکے تو دے دیے جاتے ہیں، اس کے بعد یہ اتنی ان میں تاخیر کیوں ہوتی ہے؟ اور ان کو یوں کھلا چھوڑ کر جو بھی ایجنسیز ہیں یہاں پر، LDA ہے یا دیگر جو ہے، وہ اس طرح سے ایک ہیزرڈس سچویشن کیوں کریٹ کرتے ہیں؟ ان کو اس کے بارے میں احتیاطی جو تدابیر ہیں وہ رکھنی چاہیے، خصوصاً لاہور جیسے گنجان آباد علاقے میں. یہ بھاٹی گیٹ کا جو پورا ایریا ہے، اس کی بہت گنجان آبادی ہے. اور رہی بات عظمہ بخاری صاحبہ کی، تو میرے خیال سے اب چیف منسٹر صاحبہ کو خود نوٹس لگانا چاہیے. اگر ان کی وزیر اطلاعات اس طرح سے امبیرس کر رہی ہیں ان کی گورنمنٹ کو اور ان کو، تو پھر ان سے پوچھ گچھ تو ہونی چاہیے کہ آپ نے ایسا بیان کیوں دے دیا. اور اگر بیوروکریسی کی طرف سے ان کو رپورٹس ملی ہوں گی نا، اسی کی بنا کے اوپر انہوں نے کہا یہ فیک نیوز ہے. پھر جو افسران جو غلط بیانی کر رہے تھے اور جھوٹ بول رہے تھے، ان کا بھی محاسبہ ہونا چاہیے. اور جو ان کی ٹیم کے لوگ ہیں جو اس چیز کو بار بار کہتے ہیں یہ فیک نیوز ہے. دیکھیے، انسانی جان کا جانا اور ہلاکت ہے ایک بچے کی، یہ کوئی معمولی واقعہ نہیں ہے. بالکل درست. اور اس کو فیک نیوز کو قرار دینا اثر زیادتی اور جیسے بے رحمی کی ایک مثال ہے. جی درست ہو گیا، بہت شکریہ آپ چاروں کا. آخر میں بس اتنا ہی کہیں گے کہ ذمہ داران کی مجرمانہ غفلت اس بات کا یقیناً پتہ دے رہی ہے کہ انسانی جان کی کوئی ترجیح نہیں. پروگرام سے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ.